मुसलसल पांचवें रोज भी आवाम की जेबों पर वार। पेट्रोल मजीद ₹3.66 और डीजल ₹4.80 महंगा। पेट्रोल की फी लीटर कीमत ₹335.18 मुकर्रर। डीजल ₹383.46 में फरोख्त होगा। यौमिया तायुन के तहत नई कीमतों का इतलाक होगा। बुरा ना मानना बिलावल भाई, आप मेरे बरखुरदार हो। ये नोक झोंक सियासी पार्टियों में होती रहनी चाहिए, तलखी नहीं होनी चाहिए और लड़ाई मार कुटाई नहीं होनी चाहिए। इसको कश्मीर ना समझना, ये कश्मीर है। कश्मीर ये मीरपुर है, मीरपुर खास नहीं है। क्या किया आपने आजाद कश्मीर के लिए, क्या किया बताओ मुझे जरा। बिलावल भुट्टो, आप बरखुरदार हैं, बुरा नहीं मनाना। कश्मीर को कश्मीर नहीं समझना चाहिए, ये मीरपुर है, मीरपुर खास नहीं। सियासी जमातों में सिर्फ नोक झोंक होनी चाहिए, तलखी और मार कुटाई नहीं। नवाज शरीफ का पीपी चेयरमैन को पैगाम। मीरपुर में जलसे से खिताब में नून लीगी सदर ने कहा, उनके वजारत उज़्मा से हटने के बाद कश्मीर में कोई तब्दीली नहीं आई। बाद में आने वाली हुकूमतें बताएं तरक्याती काम क्यों नहीं करवाए। हर मंसूबे पर नून लीग की मोहर नजर आती है। किसी और जमात ने कुछ किया है तो दिखा दे। कश्मीर का फैसला सिर्फ कश्मीर कर सकता है, ना इस्लामाबाद कर सकता है, ना पंजाब कर सकता है, ना सिंध कर सकता है, ना बलोचिस्तान कर सकते हैं, ना पख्तूनख्वा कर सकता है। तीर पर थप्पा लगाए ताकि कश्मीर का फैसला हमेशा कश्मीर ही करे। कश्मीर का फैसला कश्मीरी ही कर सकते हैं, इस्लामाबाद, पंजाब, सिंध या खैबर पख्तूनख्वा नहीं। बिलावल भुट्टो का वीडियो पैगाम। कहा, रियासत के अवाम बराबरी के हकूक के लिए 27 जुलाई को तीर पर मोहर लगाए, पीपल्स पार्टी को कामयाब कराए। पीपी चेयरमैन का हक मिल्कियत दिलवाने के अज़्म का भी अयादा। मानसून का तगड़ा स्पेल तैयार। कराची में बादल बरस पड़े। गुलशन इकबाल, गुलशन मेमार समेत मुख्तलिफ इलाकों में आंधी के साथ बारिश। डिफेंस, क्लिफ्टन, कोरंगी, मलीर, शाह फैसल कॉलोनी, गुलिस्तान जौहर और फेडरल बी एरिया में भी रिमझिम। के इलेक्ट्रिक के दर्जनों फीडर स्ट्रिप। कई इलाकों में अंधेरा। शहरियों को मुश्किलात का सामना। अंदरूनी सिंध भी गरज बरस। कुनरी में आसमानी बिजली गिरने से बच्चा जा बहक। महकमा मौसमियात की आज से 27 जुलाई तक सिंध में मूसलाधार बारिशों की पेशगोई। अर्बन फ्लडिंग और नदी नालों में तोगयानी का खदशा। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की तमाम महकमों को अलर्ट रहने की हिदायत। पंजाब में बादलों का राज बरकरार। लाहौर, गुजरावाला, फैसलाबाद और सियालकोट समेत मुख्तलिफ शहरों में वक्फे से बारिश। बलूचिस्तान के जिला कोहलू और गिरदोनवा में सैलाबी रेले। खैबर पख्तूनख्वा में जाबहक अफराद की तादाद 28 हो गई। भारत की आबी दहशतगर्दी। सलाल डैम से पानी छोड़ने के बाद दरियाए चनाब में सैलाब। हेड कादराबाद और खानकी पर सतह मुसलसल बुलंद। रेला चिनियोट की हदूद में दाखिल। मुतअद्दिद देहात में तबाही। सियालकोट, गुजरावाला, हाफजाबाद और झंग में दरिया किनारे आबादियों को खतरा। दरियाए रावी में हेड बलोकी पर सैलाबी सूरत हाल। करोड़ला लीसन में दरियाए सिंध का ज़मीनी कटाव शिद्दत इख्तियार कर गया। हज़ारों एकड़ फसलें ज़ेर-ए-आब। टांक में भारतीय स्पॉन्सर्ड फितनल खवारिज का मुश्तरका पुलिस चेक पोस्ट पर हमला। बारूद से भरी गाड़ी टकरा दी। पाक फौज के 12 जवान और 2 पुलिस एहलकारों समेत कौम के 15 बेटे धरती पर कुर्बान। शोहदा में महकमे जंगलात का मुलाजिम भी शामिल। सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर तरीन जवाबी कार्रवाई। भागने वाले 12 खवारिज हलाक। ISPR के मुताबिक इलाके में कानून नाफिज करने वाले इदारों का सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी। सऊदी वजारत खारजा की दहशत गर्दी की मजम्मत। पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत का इयादा। सदर मुमलिकत, वजीर आजम और वजीर दाखिला की टांक में मुश्तरका चेक पोस्ट पर दहशत गर्दों के हमले की मजम्मत। 12 खवारिज की हलाकत पर सिक्योरिटी फोर्सेस को शाबाश। वतन के लिए जाने कुर्बान करने वालों को खराज अकीदत पेश। पाक सरजमीन से दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे का आज़म। विफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान की भी टांक में दहशत गर्द हमले की शदीद मजम्मत। दिफाए वतन के लिए जवानों की अजीम कुर्बानियां और बेमिसाल शुजात काबिल तहसीन करार। कहा, शोहदा का लहू रायगा नहीं जाएगा, फितनल खवारिज का मुकम्मल खात्मा करके रहेंगे। 90,000 पाकिस्तानी शहीद हो चुके हैं दहशत गर्दी का खात्मा करने के लिए, जिसके पीछे हिंदुस्तान का हाथ है। इंतहाई मुनज़्ज़म साजिश की गई और दहशत गर्दी पाकिस्तान में दोबारा ऊँच के सामने आई है। लेकिन आज ये एक लाइव चैलेंज है, इसका हमने सब ने मिलकर मुकाबला करना है।
پاکستان میں ہونے والی ہر دہشت گردی کے پیچھے بھارت کا ہاتھ، ازلی دشمن دہشت گردوں کو مالی وسائل فراہم کر رہا ہے۔ افغان طالبان رجیم بھی عام دشمنوں کو روکنے میں ناکام، ارض پاک پر حملوں کے لیے افغان سرزمین استعمال ہو رہی ہے، سب کو مل کر شرپسندوں کا مقابلہ کرنا ہے۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف کا بلوچستان نیشنل ورکشاپ کے شرکاء سے خطاب، کہا ملک میں سازش کے تحت دہشت گردی واپس لائی گئی، دشمن کو پاکستان کی کامیابیاں ہضم نہیں ہو رہی، پاکستان کی ترقی اور خوشحالی بلوچستان سے وابستہ، صوبے کی ترقی میں وفاق کوئی کسر نہیں چھوڑے گا۔ پاکستان میں مصنوعی ذہانت کے نئے دور کا آغاز، وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے ملک کے سب سے بڑے ڈیٹا سینٹر اسکائی 47 قراقرم 1 کا افتتاح کر دیا۔ جدید ترین پلیٹ فارم سرکاری اور نجی اداروں کو کلاؤڈ سروسز فراہم کرے گا۔ بلا تعطل آپریشنز یقینی بنانے کی صلاحیت، ڈیٹا سینٹر حساس قومی اور تجارتی معلومات کو محفوظ رکھنے کا اہم ذریعہ ہے، شہباز شریف کا خطاب، فیلڈ مارشل کی بصیرت کو خراج تحسین پیش۔ لیفٹیننٹ جنرل عامر رضا کی 4 اسٹار جنرل کے عہدے پر ترقی، کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ مقرر کر دیا گیا۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کی جنرل عامر رضا کو ترقی پر مبارکباد، نیک خواہشات کا اظہار۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو، ہم سب جانتے ہیں کہ ملی بھگت سے میسیو کرپشن ہے وہاں پہ، وسائل جو خزانے میں آنے چاہیے نہیں آتے، اور تھرو کلوژن وہ اربوں نہیں کھربوں کے وسائل جو ہیں سالانہ وہ جیبوں میں جاتے ہیں۔ ایف بی آر کی ملی بھگت سے بڑی کرپشن ہوتی ہے، خزانے میں جو وسائل آنے چاہیے وہ نہیں آتے بلکہ جیبوں میں چلے جاتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی فیڈرل بورڈ آف ریونیو پر تنقید، کہا ہمیں قرضے ادا کرنے کے لیے مزید قرضے لینے پڑتے ہیں، ایف بی آر میں کرپشن کے خاتمے کے لیے شفاف گورننس ماڈل لانا ہوگا۔ چین ایران کو کسی بھی صورت ہتھیار فراہم نہیں کرے گا، ٹرمپ کا بڑا دعویٰ، روس نے بھی تہران کو ہتھیار نہ بیچنے کی یقین دہانی کروا دی، دونوں ممالک نے ایران کی مدد کی تو بہت برا ہوگا، امریکی صدر کی دھمکی، ایران کے منجمد اثاثوں پر بھی نظر جما لی، جنگ میں ہونے والے نقصانات کا ازالہ اسی رقم سے کرنے کا اعلان، ٹرمپ کے بیان پر ایرانی وزیر خارجہ کی وارننگ، ایس سی او وزرائے خارجہ اجلاس سے خطاب میں عباس عراقچی نے کہا دوسرے ممالک کے اثاثے ضبط کرنا خطرناک مثال ہے، اگر یہ معمول بن گیا تو کوئی محفوظ نہیں رہے گا۔ امریکہ کے ایران پر مسلسل وار خطے کا امن تار تار، جزیرہ قیشم، خوزستان، لورستان، یزد اور اہواز میں دھماکے، مزید 4 شہری جاں بحق، 5 زخمی، جارحیت پر ایران کا بھی بھرپور جواب، خطے میں امریکی تنصیبات نشانے پر، کویت میں الدوحہ، عارف جان اور العدیری اڈے ٹارگٹ، بحرین میں ایمیزون کے ڈیٹا سینٹر کو نشانہ بنانے کا دعویٰ، عراقی شہر اربیل کے ایئرپورٹ پر دھماکے، بحرین میں شیخ عیسیٰ ایئر بیس پر حملہ، امریکی ایندھن کے ذخائر، گودام اور فوجی بیرکس کو نقصان، اردن میں الازرق ایئر بیس پر امریکی طیاروں کے ہینگر اور رہائشی اپارٹمنٹ بھی ہدف بن گئے۔ کراچی کے ایک اور اسپتال سے HIV پھیلنے کا انکشاف، ولیکا کے بعد سوشل سیکیورٹی اسپتال لانڈی سے بھی 15 بچوں میں موذی وائرس کی تصدیق، 4 ماہ سے 8 سال کی عمر تک کے بچے متاثر، تعداد زیادہ ہونے کا بھی خدشہ، انتظامیہ کی معاملہ دبانے کی کوششیں، خوف کے مارے والدین کا سامنے آنے سے انکار، علاج میں معاونت کی اپیل۔ سندھ میں صوبائی حکومت کے زیر انتظام محکموں کا اللہ ہی حافظ، صحت کا شعبہ بھی برباد ہو چکا، لاڑکانہ سے HIV کا پھیلاؤ کراچی تک پہنچ چکا ہے۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کی تنقید، کہا جو 18 سال سے اقتدار پر قابض ہیں ان سے ذمہ داریاں پوری نہیں ہو رہی، ہمیں حق نہ ملا تو پھر چھیننا بھی جانتے ہیں، آئندہ بلدیاتی الیکشن میں تمام شہروں میں اپنا مینڈیٹ واپس لیں گے۔ کراچی کے علاقے ڈالمیہ شانتی نگر میں فائرنگ، ایک شخص قتل، عاصم عرف چھوٹا خان کے نام سے شناخت، واقعے کا ملزم بھی پولیس کے ساتھ مبینہ مقابلے میں ہلاک، حکام کے مطابق ایاز نے عاصم کو ذاتی دشمنی پر نشانہ بنایا تھا۔ پیپلز پارٹی کو مینار پاکستان گراؤنڈ میں جلسے کی اجازت نہ ملی، جیالو کا آج رات 8 بجے لاہور کے گورنر ہاؤس میں میدان لگانے کا اعلان، سامان مینار پاکستان گراؤنڈ میں لے جانے سے روکنے پر کارکن مشتعل، گیٹ نمبر 5 کا گھیراؤ۔
سیکٹری تعلیم کی عہدے سے چھٹی بھی کسی کام نہ آئی، مودی سرکار کی مشکلات برقرار، نوجوان مطالبات پر ڈٹ گئے۔ بھارت کے کئی شہروں میں دھرنے، اپوزیشن بھی احتجاج میں شامل، پارلیمنٹ کے باہر چوتھے روز بھی مظاہرہ۔ طلباء پر تشدد کی خبریں عالمی میڈیا کی زینت۔ الجزیرہ کے مطابق انڈین پولیس نے مظاہرین پر پیلٹ گنز کا استعمال کیا۔ CNN نے کاکروچ احتجاج مودی حکومت کے لیے بڑا چیلنج قرار دے دیا۔ ایک ٹرافی، دو دعوے دار، پاک ویسٹ انڈیز ٹیسٹ سیریز کا آج سے آغاز۔ میچ پاکستانی وقت کے مطابق شام 7 بجے شروع ہوگا۔ بابر اعظم اور روسٹن چیس نے ٹرافی کی رونمائی کی۔ فوٹو سیشن میں کھلاڑیوں کے زبردست پوز، پریکٹس سیشن میں تیاریوں کو فائنل ٹچ۔ 2 ماہ سے تیاری کر رہے ہیں، کھلاڑیوں نے بہت محنت کی ہے۔ کپتان بابر اعظم جیت کے لیے پرعزم۔ ٹور ڈی فرانس کا 5واں ٹائٹل پوگاچر سے صرف 1 قدم دور، دفاعی چیمپئن نے ریس کا 19واں مرحلہ اپنے نام کر لیا۔ سلووینیا کے سائیکلسٹ کو مجموعی طور پر 7 منٹ 11 سیکنڈ کی برتری حاصل۔